आदाब अर्ज़। आज मैं आपको एक कहानी सुना रहा हूँ आशिक मजबूर मिनिस्टर की। सिंधी में एक कलाम बड़ा मशहूर हुआ था, मजबूरा आशिक मजबूरा भली केॾो बि कदार हुजे, यानी आशिक मजबूर है भली कितना भी मोतबर हो। तर्जमा उर्दू में यही बनता है। ये आशिक मजबूर मिनिस्टर जो है, जब हमें ये पता चला कि बंदा आशिक भी है, मजबूर भी है और मिनिस्टर भी है, तब हमने कोशिश की। जैसे ही हमें उनका नाम पता चला तो आप यकीन जानें कि जुमे से लेकर इतवार तक मैंने उनको मुसलसल फ़ोने किए, मैसेजेस किए और बताया भी कि किस मुद्दे पर आपसे बात करनी है। जब उनकी कोई रिप्लाई नहीं आई तो मजबूरन मुझे और दरवाज़े खटखटाने पड़े। जब मैंने और दरवाज़े खटखटाए तो पता चला कि आशिक मजबूर मिनिस्टर घंटों घंटों जिनको देखना चाहता है उनके दीदार के लिए अपनी आंखें ट्यूनिंग करने के लिए उनको सामने बिठा कर रखता है। दरवाजे बंद होते हैं, आशिक मजबूर मिनिस्टर कमरे में बैठा रहता है और बाहर जो है अवाम जो है वो उसके इस आशिक मजबूर मिनिस्टर अपने सामने वाले के दीदार के लिए तरसता है और उसका दीदार करता रहता है। और बाहर लोग जो हैं, जो लाजमी हल्के के लोग होते हैं या मिनिस्टर है, मिनिस्टर का मतलब है सिंध हुकूमत, सिंध हुकूमत का मतलब है अवाम, किसी भी इलाके का अवाम आकर उसके महकमे, उसके हुकूमत और उसके हल्के के हवाले से बातचीत कर सकती है। वो वरी उसके मिनिस्टर के दीदार के लिए तरसते हैं। वाह खुशनसीबी तो देखे कि जिन लोगों ने उस आशिक मजबूर मिनिस्टर को वोट दिए वो अपने आशिक मजबूर मिनिस्टर के दीदार के लिए तरसते हैं और मिनिस्टर साहब उनका दीदार किए बैठे हुए हैं घंटों, जिसने उन्हें वोट ही नहीं दिया। मगर क्योंकि अगला हसीन है इसीलिए मिनिस्टर जमील हो जाता है। हालांकि उसका नाम जमील नहीं है। बहरहाल वो कहते हैं कि मिनिस्टर को मीरों वाला शौक भी है। अब आप पूछेंगे कि ये मीरों वाला शौक क्या है। अगर सिंधी और सराइकियों से किसी का ताल्लुक़ है तो वो बड़ी आसानी से बताएंगे आपको, क्योंकि ये मुहावरा सिंध में ज़्यादा मशहूर है, सराइकियों को भी पता है। तो लिहाजा जो बाकी कौमें बसती हैं उनको अगर इस मुहावरे की पता करना है कि मीरों वाला शौक क्या है तो आप उनसे रब्ता कर सकते हैं। तो उस मिनिस्टर के बारे में जैसे कि मैंने कहा कि मैंने 2 दिन से उनका इंतज़ार किया। हो सकता था मेरा ताल्लुक़ भी है उससे, ऐसा नहीं है कि ताल्लुक़ नहीं है, मगर क्या करें, जब कोई ख़बर आती है तो हम थोड़ा ताल्लुक़ से बालातर होकर उस ख़बर को उसकी स्प्रेड में बग़ैर किसी को बदनाम किए, बग़ैर किसी का नाम लिए, सिर्फ इशारों किनारों में और समझदारी से समझ जाने वाले। अच्छा, एक और बात जो है, इससे पहले कि आशिक जिस को देखता रहता है उसके बारे में मेरे पास कुछ नोटिफिकेशंस पड़े हुए हैं। इस नोटिफिकेशंस में मुख्तलिफ नोटिफिकेशंस हैं। इसमें किसी में उसको जिसको आशिक देखता रहता है उसे जो है कभी शाबाश दी जाती है, कभी उसका ट्रांसफ़र किया जाता है, कभी मुख्तलिफ वक्तों में उसे पोस्टिंग दी जाती है। अच्छा, बड़ी दिलचस्प बात है कि आशिक का जो सामने वाला जिसका वो दीदार कहता रहता है और जिसके लिए वो बेताब होता रहता है, वो कभी कभार उससे रूठ भी जाता है। और जब रूठ जाता है तो आप यकीन जानिए कि एक अपर सिंसा यानी लाड़काना से ऊपर वाले इलाके, या आप समझ रहे हैं कि दादू से ऊपर वाले इलाके के MNA साहब जो है उनका फ़ोन आ जाता है कि यार ये देख लेना, ये क्या कर रहे हैं आप। एक हैदराबाद का भी रहनुमा है, उसका भी फ़ोन आ जाता है, यार इसको देख लेना, ये क्या कर रहे हैं आप। तो आशिक मजबूर मिनिस्टर को ये पता ही नहीं है कि जिसके बारे में वो घंटों दीदार करता रहता है उसके चाहने वाले और भी हैं। और उसका पता कैसे चला? उसका पता तब चला जब वो कभी उनको मतलब तहरीरी तौर पर कहता है यार इसको ज़रा इधर लगा दो, और जब वो कभी पोस्टिंग से हटाया जाता है तो फिर उसे पता चलता है कि जी वो फिर औरों से भी सिफारिश कराना शुरू कर। तो मुझे जो पता चला है कि मिनिस्टर जिस पर आशिकी झाड़ रहा है या जिस पर वो लड्डू है उस पर और भी फिदा है लोग। और दूसरी अहम बात ये कि ये भी पता चला है जब हमने इस बारे में हालवा लिया तो पता ये चला कि एक अफसर भी इस पूरे माजरे को देखकर तंग आकर निकल गया।
سنا یہ ہے کہ اس افسر نے بڑے در جا کر وہ شکایت بھی ماری اور کہا کہ جناب اس سے تو ہمارا اب گزارا نہیں ہو سکتا، یہ تو سارے دن دیدار بازی میں لگا رہتا ہے اور منسٹری کو کھلونا سمجھا ہوا ہے، اور اس کو کچھ لوگ آ کر پریوں اور بادشاہوں والی کہانیاں سناتے ہیں۔ جی ہاں، یہ ایسی بات ہے، بالکل پریوں اور بادشاہ والی کہانی سناتے ہیں اور وہ خوش ہوتا رہتا ہے۔ تو یہ اب بھی جو ہے وہ جو ہے الف لیلا کی کہانی اور کوہ کاف کے جہان میں رہنے والے منسٹر صاحب عاشق مجبور جو ہے وہ وہیں پہ رہتے ہیں اور اسی کہانی کو سن کر بڑا خوش ہوتے ہیں۔ تو اب جب اس افسر سے نے جہاں جا کے شکایت کی بڑے در پہ، میں نے بھی اس در حال وال لیا، تو انہوں نے کہا کہ جی یہ بات ٹھیک ہے۔ پھر پتہ یہ چلا کہ اس پورے معاملے کا پتہ تحقیقاتی اداروں کو بھی چل گیا ہے۔ اب تحقیقاتی اداروں کو بھی جب پتہ چل گیا تو پھر تو بات چھپے گی کہاں۔ پھر ہم نے ان سے رابطہ کیا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں اسپیشل برانچ سے لے کر بہت ساری برانچیں ایسی ہیں جو اس پورے معاملے کی تحقیقات کرتی ہیں۔ انہوں نے جب رابطہ کیا تو ان کو بھی جو متاثرہ افسر کہیں یا جو افسر اس پوری صورتحال سے تنگ آئے ہوئے ہیں، انہوں نے ان کو ساری رویداد بتا دی کہ جناب یہ یوں کرتے۔ انہوں نے سنا ہے کہ انہوں نے منسٹر کو کچھ کہا ہے۔ اب کیا کہا ہے یہ تو اسی لیے تو میں بےتاب تھا کہ ان کی بےتابی کہیں اور برتی جاتی ہے، ہماری بےتابی ان کے موقف کے لیے برتی جا رہی ہے۔ اب مجھے یقین ہے کہ جب میں یہ بات آپ کے سامنے کہوں گا تو فوری طور پر ان کا فون آ جائے گا اور کہے گا کہ جی آپ نے یہ کیا کر دیا، آپ سے ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں، آپ سے یہ توقع نہیں تھی، آپ ایسے کریں گے، آپ اچھے آدمی ہیں، آپ کو کچھ حقیقت کا پتہ نہیں۔ ارے جناب، میں تو اسی لیے تو آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ آپ مجھے بتائیں کہ کیا ہے۔ جیسے اس سے پہلے بشیر میمن صاحب سے میں نے وہ جو کہانی ہوئی تھی، آپ کو پتہ ہے جب گورنر صاحب ان کے گھر پہ گئے تو ان کا موقف جاننے کی کوشش کی تھی ہم نے، بہرحال بر وقت ان کا بھی موقف نہیں آیا، اب ان کا بھی موقف ابھی تک نہیں آیا۔ اب جب میں کہانی یہ پیش کر دوں گا، کہانی ختم کروں گا، پھر ان کا موقف آئے گا۔ تو برائے مہربانی جب ہم کوئی آپ سے رابطہ کریں تو ضرور ہی کوئی بات ہوگی تبھی رابطہ کریں گے نا، ایسے تھوڑی رابطہ کریں گے آپ سے۔ بہرحال اب صورتحال یہ ہے کہ عاشق منسٹر اپنے محکمے میں ایک اچھے منسٹر کے طور پر، ایک آنیسٹ منسٹر کے طور پر، عوامی منسٹر کے طور پر، سندھ حکومت کے ویژن کے طور پر بلاول بھٹو زرداری کے منشور کو سامنے رکھ کر منسٹری نہیں چلا رہا، یا اس کی شہرت یوں نہیں بن رہی بلکہ اس کی شہرت ایک عاشق مجبور منسٹر کے طور پر ہو رہی، اور جس کا وہ دیدار کرتا رہتا ہے اس کے چاہنے والے صرف منسٹر نہیں ہے۔ یہ پتہ تب چلا جب وہ آگے پیچھے پوسٹنگ ٹرانسفر ہوتی ہے، تب پتہ چلا کہ اس کے چاہنے والوں میں اور بھی منتخب لوگ ہیں، پارٹی کے اور بھی بااثر لوگ بھی ان کے چاہنے والوں میں ہیں۔ میں صرف یہ بات بتانے کا مقصد یہ تھا کہ اگر ہمارے منتخب نمائندوں، ہمارے سندھ کابینہ کے لوگوں کا یہ رویہ ہوگا تو یہ کابینہ ڈیلیور کر جائے گی؟ یہ منسٹر جو ہے کیا عوام کو ریلیف دے پائیں گے؟ کیا یہ لوگ جب اپنے کابینہ میں بیٹھے ہوتے ہوں گے تو کیا ان کے ذہن میں کابینہ ہوگی یا وہ شخصیت ہوگی جن کا دیدار کرتے رہتے ہیں؟ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ اور پھر میں چیف منسٹر مراد علی شاہ سے بھی یہی کہوں گا کہ آپ تو بہت ہی تیز آدمی ہیں، پڑھے لکھے بھی ہیں، بہت تیز آدمی ہیں، اور بعض مختلف معاملات میں آپ کا اپنا موقف بھی ہوتا ہے، ہمارا بھی موقف ہوتا ہے۔ تو آپ کے بات نوٹس میں یہ آئی ہے، میں بتا دوں آپ کو، آپ کی آئی ہے، اور نہیں آئی ہے تو پھر جب میں یہ آپ سے بات کر رہا ہوں تو سمجھو آپ کے نوٹس میں بات آ ہی گئی ہے۔ تو اب سوچیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، اور ایسی حکمرانی سے عوام کو ریلیف ملے گا؟ یہ حکمران آنکھوں سے ریلیف لے رہے ہیں، عوام کو ریلیف تو دور کی بات ہے، آنکھوں سے ریلیف لے رہے ہیں۔ ابھی تک میرے پاس آنکھوں سے ریلیف کے ثبوت ہیں، اور اگر آگے کے ثبوت آ گئے تو دیکھیں ہم چادر اور چار دیواری کو کراس نہیں کرنا چاہتے، آگے کے ریلیف اللہ جانے اور وہ جانے، بہرحال آنکھوں کے ریلیف تو پتہ چل گیا ہے کہ جی وہ آنکھوں والی بات کی تو تصدیق ہو گئی ہے۔ لیٹر بھی میرے پاس ہے، اگر عاشق بھی رابطہ کرے گا تو میں حقیقت بتا دوں گا، اور اگر
جن کو وہ دیکھتا ہے وہ بھی رابطہ کرے گا تو میں بتا دوں گا. بہرحال یہ میرا فرض تھا کہ آپ کو بتاؤں کہ سندھ کابینہ میں ایک عاشق منسٹر بھی ہے. خدا حافظ.